सलाम दोस्तों, पाकिस्तान और पाकिस्तान में बसने वाली आवाम मेजॉरिटी की बात कर रहा हूँ मैं। वो एक बबल के अंदर रहती है जिसमें उसे लगता है कि हम रिवायतों के अमीन भी हैं। सारी दुनिया में जो कंट्रीब्यूशन हो रहा है इकोनॉमिकली, साइंटिफिकली, सोशोलॉजिकली या किसी दूसरे अमूर में, हम भी उसमें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। और तीसरा और सबसे अहम कि लोग हमारी सचमुच में वाकई इज़्ज़त करते हैं। मतलब ये तीन ऐसी चीज़ें हैं जिनमें वाकई इनका कोई कंट्रीब्यूशन भी नहीं होता और ये सेल्फ प्रोक्लेम्ड हैं कि वाकई लोग हमारी इज़्ज़त भी करते हैं। बहरहाल दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा कि जैसे ही कोई दूसरी वीडियो आएगी, और शायद आ ही जाएगी, मुझे लग रहा है कि आ ही जाएगी। हाल ही में बरतानवी फैशन मैगजीन वोग ने उनका इंटरव्यू लिया और अपने सर्वर यानी कवर फोटो जो कि जुलाई में रिलीज़ होने वाला है, जो कुछ जुलाई का उनका एडिशन है उसमें आने वाला है। मगर पाकिस्तान के अंदर एक बहस शुरू हुई है कि मलाला ने पता नहीं क्या कह दिया है। अबे यार, कुछ नहीं कहा है मलाला ने। आप इंटरव्यू पढ़ तो लो। आप लोग एक तो पढ़ते नहीं हो यार कुछ भी। 70% पाकिस्तानी किताबें ही नहीं पढ़ती। मतलब उन्होंने सिर्फ अपने कोर्स के अलावा जो भी वो नहीं पढ़ते उसके अलावा कोई दूसरी किताब देखी ही नहीं है कभी। तो आप किस तरह से ये कह सकते हैं कि उसने क्या क्या किया है? और वो आप मेहरबानी करके देख लें। वो जो वेबसाइट है वो भी फ्री है, आपसे पैसे भी नहीं मांगेगी और आप पढ़ भी सकते हैं। ऑनलाइन लिंक भी मैं डाल देता हूँ उसके नीचे, आप पढ़ लीजिएगा। उसमें कोई भी ख़राबी नहीं है। ये मखतूम में शोहबुद्दीन जो आपके साथ हैं ना, अभी तक आजकल ये चल रहे हैं, इनसे थोड़ा साइड लाइन करें और समझने की कोशिश करें दुनिया को किसी दूसरे लैंड से। इस बयान को लेकर वीना मलिक, रबी पीरज़ादा हो और दूसरी क्लाउन एक्टर्स हों या दूसरे किस्म के जो भी अफराद हों, मीडिया के एंकर्स हों, वो बीच में आ गए। पता नहीं क्या उनको लग गया कि यार इस्लाम ख़तरे में पड़ गया है, हमारी रसूमात, हमारी रिवायात ख़तरे में पड़ गई हैं। एक ऐसी लड़की ने पता नहीं किस तरह का बयान दे दिया। मखदूम शोहबुद्दीन जैसे एंकर्स हैं जिनके ऊपर सारा पाकिस्तान डिपेंड करता है, वो भी आ गए बीच में और पढ़ने शुरू हो गए कि देखें इसने ये कह दिया। सारे लोगों को लग रहा था कि हमने ये इंटरव्यू सुना है, हमने ये सुना है। अब सुना कहाँ है यार इंटरव्यू? ये तो उसने दिया है किसी को, वो इंटरव्यू लिखा गया है कहीं पर। और उसके बाद सब सवालात आना शुरू हो गए कि मलाला को इस बारे में सफाई देनी चाहिए कि उसका मतलब क्या था और ये सारी चीज़ें क्या थी। मलाला यूसुफज़ई पाकिस्तान में लड़कियों की तालीम की एडवोकेट है, ये तो हम सब जानते हैं। और वो 17 साल की उम्र में नोबेल प्राइज़ भी उसे मिलता है और वो बहुत ही कम उम्र में किसी को जो मिला है वो मलाला यूसुफज़ई है। मलाला यूसुफज़ई की जो शनाख्त है, जो इंटरनेशनल बनी, वो इसलिए बनी कि बीबीसी ने एक सीरीज़ शुरू की थी तालीम पर। और सवात में उस वक्त बहुत ख़राब हालात थे। किसी एक सहाफ़ी ने वो स्टोरी कर दी, उससे वो आगे आ गई। मगर इसमें गलत क्या था? अगर वो लड़की किसी न किसी तरीके से आगे आई है तो उसमें क्या गलत है? ये बर्दाश्त करने जैसी बात है यार। और वो अच्छा काम ही कर रही थी अगर देखा जाए तो। हमारे मुल्क के इमरानी जहनियत के जो लोग थे, और ख़ास तौर पर वो लोग जो उसामा बिन लादेन को शहीद भी समझते हैं और एहसानुल्लाह एहसान को भागने में मदद भी करते हैं, और उसके बाद मलाला है जो एक पाकिस्तान का एक बेहतर चेहरा है सारी दुनिया के अंदर, ये आप उससे नफ़रत करना शुरू कर देते हैं कि उसने पता नहीं क्या किए। मगर क्या है कि हमें मसला चाहिए होता है, हम कहीं ना कहीं से कोई अच्छी चीज़ भी होती है उससे भी मसला निकाल कर आते हैं और फिर उस पर बात करना हमारी आदत है। कि आज़ादी या औरत की तालीम के जो दुश्मन हैं उनके जड़ें जो हैं वो तो बुनियादी तौर पर बहुत ही पीछे तक जा सकती हैं। मगर आप अगर ज़्यादा पीछे नहीं जा सकते तो थोड़ा सा पीछे चले जाएं और आपकी वो जड़ें आपको अहमद खान तक मिलती हैं। अहमद खान जो बुनियादी तौर पर ये जो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी, वो आगे चलकर अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बन गई, पर पहले मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज था, उस तक आपको जाके मिलती हैं। जिनका भी यही ख्याल था कि बुनियादी तौर पर ये जो अंग्रेज़ी तालीम है या जो समाजी तालीम है ये औरतों के लिए ज़रूरी नहीं है, और ये बुनियादी तौर पर लोगों के लिए, जो मुसलमान मर्द हज़रात हैं उनके लिए ज़रूरी है। क्योंकि वो नौकर बनाना चाहते थे ना, जो छोटे मोटे जो लोग हैं वो बनाना चाहते थे कि ये नौकर बने अंग्रेज़ों के, वो थोड़े बहुत काम करें, क्लर्की बिलर्की करें और ये काम चल जाए। तो और उसका भी ख्याल था कि औरतों को सिर्फ दीनी तालीम ही हासिल हो। अगर मसला ये है कि पाकिस्तान सारे इंटरव्यू से वो चीज़ें निकाल कर लेकर आए जो उनके मतलब की थी, यानी कि अपनी शादी के मसाइल पर या शादी के नुक्ते नज़र पर जो उसने बात की है वो निकाल कर आ गए। और जो दूसरी खूबसूरत बातें उसने की हैं उस पर किसी ने कोई नज़र ही नहीं डाली, क्योंकि वो इंटरव्यू का शायद ऐसा ही नहीं था। के तौर पर इंटरव्यू के अंदर उसने अपनी यूनिवर्सिटी की ज़िंदगी के बारे में बताया है और उसने कहने की कोशिश की कि मुझे यूनिवर्सिटी में इतना मज़ा आ रहा है और मुझे ये
پہلی بار احساس ہوا یونیورسٹی کے اندر کہ میں اپنی عمر کے لوگوں کے ساتھ ہوں. یعنی کہ وہ بتانے کی کوشش کر رہی تھی کہ میں جیسے ہی پاکستان سے باہر آئی تو میں ساری دنیا کے اندر گھوم رہی تھی, مجھے لوگ بلا رہے تھے, مل رہے تھے مجھ سے, میں ڈاکومنٹری کر رہی تھی, میں کتاب لکھ رہی تھی, مگر جب میں یونیورسٹی کے اندر آئی تو مجھے واقعی میں نے اپنے لیے ٹائم نکالا اور مجھے احساس ہوا کہ واقعی میری بھی عمر کے کچھ لوگ ہیں جن سے میں زندگی گزار سکتی ہوں. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ اس نے یہ بھی بتایا کہ آکسفورڈ میں پہنچنے کے بعد اس کا کیا مطلب ریئیکشن تھا. پاکستان میں وہ جو لڑکی ہے مطلب ملالہ ایک کلاس کی اسٹوڈنٹ تھی, مگر وہ آکسفورڈ میں پہنچنے کے بعد اسے یہ احساس ہوتا ہے کہ یہاں پر دنیا کے کمال کے مائنڈس ہیں جو آ رہے ہیں اور ان کے ساتھ کمپیٹ کرنا یعنی کہ ایک غیر معمولی سی چیز ہے یار. اور وہ بتاتی ہیں کہ میں ایک دم سے مطلب جہاں پر میں ایک کلاس کی اسٹوڈنٹ تھی اب کیسے ایک انڈیویڈول بن گئی ہوں جس کی وہی پہچان ہے جو دوسروں کی پہچان ہے اس یونیورسٹی کے اندر, کیونکہ یونیورسٹی میں مجھ سے زیادہ بہتر سے بہتر دماغ پائے جاتے ہیں. آکسفورڈ یونیورسٹی کے اندر 3 ایس بڑے مشہور ہیں, یعنی کہ سلیپ, اسٹڈی اور سوشلائزیشن. اور ملالہ بتاتی ہیں کہ میں نے پہلے 2 ایس کا انتخاب نہیں کیا مگر تیسرے یعنی کہ سوشلائزیشن کا انتخاب کیا. ایک اچھی چوائس تھی ان کی اور اپنی زندگی ہے وہ کچھ بھی کر سکتی ہیں. اسائنمنٹ پر بات کرتی ہے ملالہ, وہ کہتی ہیں کہ میرا اکثر یہی ہوتا ہے کہ میں اسائنمنٹ چند منٹ پہلے پوری کرتی ہوں, مطلب مجھے سارا جو ٹائم ملتا ہے میں اس میں وہ کام ہی نہیں کرتی, اور جو تھوڑا بہت جب مجھے لگتا ہے کہ یار کل صبح جمع کرانی ہے اسائنمنٹ تو پھر میں کام کرتی ہوں. اور وہ بتاتی ہے کہ ہم یہ روایت اپنی برقرار رکھتے آئے ہوئے ہیں جو ڈیڈ لائن سے پہلے ہم پورا کرتے ہی رہتے ہیں. حالا ایک واقعی کچھ بھی ہو آگے مستقبل میں, مثال جیسے وہ بتاتی ہیں کہ ابھی 21 سال کی ہیں وہ, اور 21 سال کوئی بڑی عمر نہیں ہے یار اپنے ڈیسیشنس میں لینا. وہ صرف ابھی چیزوں کو ڈگ کر رہی ہیں, سوچنے کی کوشش کر رہی ہیں, انہیں سمجھنے کی کوشش کر رہی ہیں, اور وہ ہم لاکھوں سے بہتر لڑکیوں کے بارے میں سوچتی ہیں جو پڑھ نہیں سکتی, جن کی کوئی آواز نہیں بننا چاہتا, جن کی عمر سے پہلے شادیاں کرائی جاتی ہیں, جو شادی کے بعد ان کے جو مسائل ہیں وہ کسی کو بتا نہیں سکتی. اور یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے کہ اگر مرد پڑھتا ہے تو وہ صرف اپنے لیے پڑھتا ہے, مگر جب عورت پڑھتی ہے تو وہ پورے خاندان کو پڑھا دیتی ہے. پالیٹکس پر بھی سوال کیا گیا اور اس نے بہت کمال کا جواب دیا ہے کہ جو بھی پولیٹیکل پارٹیز یعنی کہ مین اسٹریم جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں اس وقت پاکستان کے اندر, ان کی جو تاریخ ہے پیچھے وہ بہتر نہیں ہے, اور میں کس طرح سے جسٹیفائی کروں اور یا کس طرح سے جسٹیفائی نہ کروں ان کو, یا کس طرح سے میں ڈیفینڈ کروں ان پارٹیز کو. اور عمران خان کے لیے بہت بہتر الفاظ بولے ہیں اس نے. وہ کہتی ہیں کہ عمران خان نے پہلا تجربہ کیا جس سے 30 سال لگے اسے اپنی حکومت بنانے میں, تاہم لگے 22 سال 23 سال لگے, مگر اگر دیکھا جائے تو واقعی عمران خان کا ایک اچھا بھلا ایک اسٹرگل ہے. کسی آپ کا نقطہ نظر کوئی بھی ہو, مگر یہ کہہ سکتے ہیں کہ کم سے کم اس بندے نے اسٹرگل کی, کسی بھی طریقے سے بیٹھا ہوا ہے, ٹھیک ہے کمال ہے, مگر ایک اسٹرگل ضرور ہے, وہ اپنی اسٹرگل کے ساتھ جڑا ہوا. اس کے ساتھ ساتھ ملالہ کو دھمکیاں بھی ملتی رہیں. ٹی ٹی پی کا جو تھا کرتا دھرتا جو آج کل بھاگا ہوا ہے پاکستان سے, احسان اللہ احسان صاحب, اس نے اسے ٹویٹر پر دھمکی بھی دی, اور وہ بنیادی طور پر ملالہ نے وہ ٹویٹ عمران خان کو مینشن بھی کیا تھا اس میں کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مجھے کوئی بندہ اس طرح سے تھریٹ کر رہا ہے اور وہ بھاگا کیسے ہے پاکستان سے. بنیادی طور پر یہ ایک سوال تھا جس کا جواب ابھی تک ہمیں نہیں ملا, نہ ہی پاکستان کے کسی بھی آدمی کو ملا ہے, اور ہو سکتا ہے مل جائے. ہم بھی کوشش کریں گے کہ مل جائے اور دعا کریں گے, مگر مل جائے گا تو اچھی بات ہے, اور نہ ملا تب بھی کیا بات کریں. پاکستان میں بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کی آپ بات ہی نہیں کر سکتے. تو اب آتے ہیں واقعی اسی سوال پر, یہ جو اپنے یہاں سو کال کلچر اور روایات کے امین لوگ ہیں, جو جنہیں کلچر بھی بنیادی طور پر گورے نے آگے سکھایا تھا, اور ورنہ اس سے پہلے تو یہ اپنے بھائیوں کو خون کرتے تھے, اپنے باپوں کو اندر جیلوں میں ڈالتے تھے, اس کے بعد اپنی جو اور بالکل ان کے لیے محلات بناتے تھے اور ہرنیوں کے لیے مینارات بناتے تھے. ان کا کوئی کلچر نہیں ہے. اب یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمارا بھی کوئی کلچر ہے. شادی کے سوال پر ملالہ نے بڑی ایمانداری سے یہ ایک سوال پوچھ لیا ہے کہ مجھے واقعی یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ لوگ اگر ایک ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو وہ ضروری کیوں ہے کہ وہ کسی پیپرز پر سائن کریں, وہ ویسے بھی ساتھ رہ سکتے ہیں نا.
اب اس بات پر بڑی ناگوار گزری ہے ہمارے سماج کے اندر، پتہ نہیں کیا کر دیا ہے اس بات نے یار، ہاں پتہ نہیں کیا کر دیا ہے، مگر کیا کریں ایسی باتیں تو ہوتی رہتی ہیں، یہ باتیں تو چلتی رہتی ہیں ہمارے سماج کے اندر یار۔ 2-3 شادیاں کر لیتے ہیں لوگ، پھر بھی وہ ایک کارٹون ٹائپ کی شکل بنا کر لے کر آتے ہیں کہ نہیں ہم تو بڑے خوش ہیں، نہیں ہم تو بڑے خوش ہیں۔ شادی میں کون خوش ہوتا ہے یار؟ شادی آپ کی 1 ہو یا 3 ہو، کون خوش ہوتا ہے شادی میں؟ بس آپ یہ ایک سماجی رابطہ ہے، ایک معاملہ ہے، آپ اسے پورا کرتے ہیں۔ ملالہ بنیادی طور پر اپنا سچ ڈھونڈنا چاہ رہی ہے، اور یہ سچ وہ کہیں نہ کہیں ڈھونڈ کر ہی رہے گی، مگر یہ سوال سے پہلے، مطلب اس بات سے پہلے اس نے یہ بھی جگہ مینشن کیا ہے کہ میری امی یہ کہتی ہیں کہ تمہیں شادی کرنی پڑے گی، اور اس نے اپنی امی کو یا اپنی ماں کو اس نے کوئی انکار نہیں کیا کہیں پر بھی، یا وہ نہیں کہہ رہی کہ میں یہ نہیں کروں گی۔ ربی پیر زادہ پوچھے تم نے یہ کیا کہہ دیا، وینا ملک پوچھے یہ کیا کر دیا تم نے، اب یار بس کرو۔ بہرحال دوستو، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب کر دیجیے گا، اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبا دیجیے گا کہ جیسے ہی کوئی دوسری ویڈیو آئے گی، اور شاید آ ہی جائے گی، مجھے لگ رہا ہے کہ آ ہی جائے گی، تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ شکریہ دوستو۔